یا رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں. اچھے دوست کی پہچان, اچھی محبت کی پہچان اگر احساس ہو تو اجنبی سے بھی پیار کروا دیتے ہیں, اگر احساس نہ ہو تو اپنے آپ کو بھی اجنبی بنا دیتے ہیں. جو دوست تم کو خوشی میں یاد آئے سمجھو تم اس سے محبت کرتے ہو, اور جو تمہیں غم میں یاد آئے تو سمجھو وہ تم سے محبت کرتا ہے. حضرت علی. دوست اور اپنے پیارے سے سنبھل کر دوستی کرو, ہو سکتا ہے وہ کسی دن تمہارا دشمن بن جائے, اور دشمن سے سنبھل کر دشمنی کرو, ہو سکتا ہے وہ کل تمہارا دوست بن جائے. حضرت علی. اچھے دوست کی پہچان, اچھے پیار کی پہچان, جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے وہ دوست تھا ہی نہیں. جس کو ایسے دوست کی تلاش ہو جس میں کوئی خامی نہ ہو اسے کبھی بھی دوست نہیں ملتا. حضرت علی. سچا دوست, ہر شخص سچا دوست تلاش کرتا ہے, لیکن خود سچا دوست بننے کی زحمت گوارا نہیں کرتا. حضرت علی. سچا دوست, سچی محبت, یہ دو چیزیں ہر طوفان کا مقابلہ کر سکتی ہیں, مگر ایک چیز ان دونوں کے ٹکڑے کر دیتی ہے, وہ ہے غلط فہمی اور شک.